معزز خواتین حضرات، سب سے پہلے تہذیب فاؤنڈیشن کا شکریہ ادا کرتا ہوں اور شریف اوان صاحب کا، کیونکہ طبلہ سولو جو ہے یہ بہت ہی کم بچتا ہے، تو یہ شریف صاحب کی چوائس تھی، ان کی ایک شوق تھا کہ طبلے کا سولو آئٹم ہونا چاہیے، کیونکہ ایک سر کا ساز ہے یہ، اور اس سر کو قائم رکھنا اور اس کی بولوں کی نکاس کو قائم رکھنا یہ بس اللہ کی مہربانی ہو اور استاد کی دعا ہو تو پھر یہ کام ہوتا ہے. اور آج جو یہ تال بجا رہے ہیں تو اس تال کے متعلق میرے دادا استاد جی کا ایک شعر ہے، انہوں نے کہا تھا، تبلہ باجے جگت میں، تبلہ باجے جگت میں جانے نہ ہی کو، تبلہ باجے جگت میں جانے نہ ہی کو، تال بجاوے تاک جو تبلہ اس کا ہو. تو یہ ان بزرگوں کے شعر ہیں. تو آج میرے ساتھ یہ میرا بیٹا ہے، شاگرد میرا یوسف بشیر، اور باجے پہ ہے اپنے عبید. اس کے لیے بھی دعا کریں. تو یہ فرسٹ پہلی دفعہ، یہ ذرا مشکل کام ہے کیونکہ 15 ماترے کی تال ہے یہ، اس میں بجانا جو ہے نغمہ بھی مشکل ہے. تو اس کے لیے بھی دعا کریں اور یوسف کے لیے دعا کریں. ایک تہائی ہے، ہم وزن تہائی، تو یہ تال کے اندر ہم وزن تہائی جو ہے یہ ذرا مشکل بھی پڑتی ہے. Thank you.
रिहाई पेश कर रहा हूँ। Thank you.